अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों हम डॉलर के 279 और 80 के बैंड में फंस जाने की वजह दरियाफ्त करने निकले तो हमें पता चला कि पाकिस्तान ने कुछ अदायगियाँ की हैं। तो डॉलर के ऊपर इसलिए भी प्रेशर आया है। आपको इस बात का पता होना चाहिए कि पाकिस्तान जो है वो अपने जो कर्ज़े हैं, जो उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं, जो कि कर्ज़े मैच्योर हो जाते हैं, मतलब जो कोई कर्ज़ा अगर आज से 10 साल पहले लिया गया था और अब उसकी वापसी ड्यू थी, तो वो कर्ज़ा जो था वो हमने अदा करना है। तो स्टेट बैंक इंटर बैंक मार्केट से डॉलर समेट के और वो कर्ज़ा अदा करता है। तो जब स्टेट बैंक खुद बायर बन जाए तो फिर इम्पोर्टर को डॉलर नहीं मिलता, तो डॉलर की डिमांड बढ़ जाती है और वो ऊपर चला जाता है। तो पता चला कि जनाब कुछ तो अदायगियाँ करनी थी और कुछ केयर टेकर हुकूमत ने हाथ हल्का किया है इंपोर्ट्स के ऊपर, और चाइना से आने वाले जो कंटेनर थे उनकी आमद को जो खोला गया है उसके नतीजे के अंदर नई मार्केट्स वजूद में आई हैं और वहाँ पे धड़ाधड़ माल आ रहा है और खोला जा रहा है। हमें ये इत्तला मिली कहीं से, किसी हमारे लिसनर ने हमें बताया बिलमुशाफा मिल के, ठीक है। हमने फिर उसकी तस्दीक की तो उसकी तस्दीक हो गई कि कारखानों बाज़ार पेशावर के अंदर जो स्मगलिंग के कंटेनर खुला करते थे वो अब शाह आलम मार्केट लाहौर में खुल रहे हैं और धड़ल्ले से खुल रहे हैं। शाह आलम मार्केट के अंदर भी पहले कंटेनर 3 माह पहले आने बंद हो गए थे और ये ज़्यादातर चले जाते थे वो कौन सी जगह है जी, जीटी रोड के ऊपर जहाँ पे ओल्ड है उसका इलेक्ट्रॉनिक के वहाँ पे खुलते थे। और फिर जनाब हमारे जो अफ़गान हैं जिनको हम कह रहे हैं कि रजिस्टर हो जाओ और टैक्स दिया करो और पाकिस्तान के शहरी हकूक़ भी अदा किया करें, वो कहते हैं कि नहीं हमने नहीं करने, उसके ख़िलाफ़ हम जुलूस निकालेंगे। और हमारे तरक्की पसंदे जो है वो हमेशा तारीख़ के उलट सिमत खड़े होते हैं, वो इस वक्त भी खड़े हैं। बल ख़तरा हमें ये है कि रियासत पाकिस्तान इस पर दौड़ ना लगा दे, दुड़की ना लगा जाए, जो कि हमेशा लगा जाया करती है। लेकिन बहरहाल वो जो है वो वहाँ पे खुल रहे थे, दरोगा वाला वगैरह के इलाके के अंदर खोले जा रहे थे, वो भी अब उठा के शाह आलम मार्केट में ले आए गए हैं और रोज़ाना वहाँ पे कंटेनर्स खुलते हैं और उनसे स्मगलिंग का या अंडर वैल्यूड माल जो है वो निकलता है। और सुबह सुबह वो माल जो होता है वो 3 जगह पे सप्लाई होता है। एक तो इन्वेस्टर को, जो कि इन्वेस्ट करके वो माल रख लेता है कि आहिस्ता आहिस्ता बेचूंगा। दूसरी लेयर जो है ना वो अफ़गानों ने कायम की हुई है, वो रिटेलर के पास की हुई है। वो रिटेलर को भी जिस रेट पे वो माल दे रहे होते हैं इन्वेस्टर को, उसी रेट पे जाकर रिटेलर को दे आते। फ़र्ज़ करें इस्त्री आई है बाहर से, चाइना से इस्त्री इंपोर्ट की है, फ़िलिप्स का नाम लगवा के इंपोर्ट कर ली, उसका ऊपर ठप्पा लगवा के। अब वो इन्वेस्टर को भी उतने की 200 की मिलेगी, मैं मिसाल के तौर पे बात करने लगा हूँ, और रिटेलर को जाके भी वो 200 की दे के आएंगे। अब रिटेलर जो है वो इन्वेस्टर से तो नहीं खरीदने लगा, उसे डायरेक्ट 200 की मिल गई है। इन्वेस्टर ने 210 या 220 की बेचनी है ना उसको, अफ़गान खोचा उसको भी जाके 200 की दे आया। उसके बाद पूरे शहर के अंदर कोई 1 लाख के करीब अफ़गान बच्चा जो है वो उन्होंने रखा हुआ है, वो सबको 2-2 इस्त्रियाँ बांट देते हैं कि चल भाई मोहल्लों में बेच के आओ। मोहल्लों में जाके भी 200 की बेच रहे होते हैं ख़वातीन को, इसलिए ख़वातीन को वो बड़ी सस्ती लगती है, समझ गए ना। आहो, तो 3 लेयर्स के ऊपर ऑपरेट करके वो जो उसके कुछ 4, 5, 10, 12 कंटेनर आए होते हैं वो विद इन वीक वो टोपी पहना देते हैं। लाहौरियों को टोपी पहना के वो अपना सरमाया निकाल के फारग, ठीक हो गया। अच्छा जनाब, ये यहाँ पे खुल रहे हैं और इसकी बुनियादी तौर पे वजह है कि जनाब मैं वजह आखिर में बताऊँगा। फिर मुझे फ़ोन आ जाते हैं मुख्तलिफ लोगों के कि नहीं ऐसा नहीं है, तो मैं FBR की तवज्जो चाह रहा हूँ यहाँ से सुनने वाला। अच्छा, अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड के अंदर इसका माल भी आता था, अल्लाह आपका भला करे, ऑटो का पार्ट्स भी आते हैं, यूज्ड कह के इंपोर्ट किए जाते हैं, लेकिन वो नए होते हैं। पाकिस्तान के अंदर बनने वाले इस वक्त जो रिक्शा हैं, चिंगची रिक्शा से लेके मोटरसाइकिल तक जो छोटे छोटे बनाते हैं, उनमें चेन और बेरिंग जो है, जिसका कोड नेम भी हमें बताया गया 6300 और 6301 वगैरह के जो हैं, ये रक्शे में और इसमें चिंगची में इस्तेमाल होते हैं। चेन गरारी, इंजन पार्ट्स, ये जो हैं इनको
یوزڈ یا سکریپ کے نام کے اوپر ریلیز کیا جاتا ہے، اور اس کے کنٹینر کھل رہے ہیں اس وقت فیصل آباد کے اندر۔ اچھا، یہ کنٹینر نارملی جو تھے یہ کھلا کرتے تھے پشاور میں یا پنڈی میں۔ اگرچہ پنڈی نے یہ مقام حاصل کرنے کی کوشش کی اور پچھلے دنوں اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس کے لیے ایک فیصلہ بھی حاصل کیا گیا کہ ڈرائی پورٹ جو اسلام آباد کی ہے اس کے ذریعے یہ والا مال جو ہے وہ ریلیز ہو جائے، اور وہ ریلیز کروا بھی لیا گیا، لیکن ظاہر ہے ٹرک کھڑے کرنے پڑ گئے۔ وہ کوئی غلط مطلب نہیں لینا آپ نے، وہ ٹرک کھڑے کرنے پڑ گئے، خرچہ بہت بڑھ گیا۔ اب کہا یہ جا رہا ہے، اور میں بڑے ذمہ دار ذرائع سے، کہ جو کسٹم حکام ہیں جو لاہور میں کلیکٹر ہوں گے جو بھی، اور جو فیصل آباد کے ہیں، یہ بڑی لحاظی طبیعت کے لوگ ہیں، اور حافظ صاحب کو یا ان کے سب آرڈینیٹ کو وہ یہ دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں پہلے یہاں پہ روزانہ کے 10 کنٹینر جو تھے وہ ریلیز ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ اب ہم چونکہ اس کی تھورو انویسٹیگیشن کرتے ہیں، ہر پیکج کھولتے ہیں، اب دیکھیے روزانہ کے 4 ہوتے ہیں، ہم نے تو سٹاف بھی ڈبل کر دیا لیکن دن کے صرف 4 ہوتے ہیں، سو اٹ شوز کہ ہم کتنی اس کی سکیننگ کر رہے ہیں۔ اس کے برعکس انہوں نے کیا کیا ہے کہ اگر وہ ایک کنٹینر ریلیز کرنے کا 1,00,000 روپیہ لیتے تھے، تو چونکہ اب انہوں نے 10 کی بجائے 4 ریلیز کرنے ہیں، تو انہوں نے اس کے اوپر 2.5 روپیہ لینا شروع کر دیا۔ بھائی ہمیں تو لاس نہیں نہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا، ہماری تو انکم اتنی ہی رہنی چاہیے نا اگر ہم کام کر رہے ہیں۔ لیکن وہ انہوں نے سٹاف بڑھا دیا، وہ کچھ کر دیا، لیکن شو یہ کر رہے ہیں صاحب لوگوں کو کہ جناب ہم دیکھیں کتنی آپ کے کہنے کے اوپر کتنی ایمانداری سے کام کر رہے ہیں، لیکن پلیس بدل دیا گیا ہے، اب واردات کی جگہ بدل دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے پشاور والے جو کلیکٹر صاحب جو ہیں ان کو ہی بدل کے لاہور میں بھیج دیا گیا اور انہوں نے اپنی کارروائی یہاں پہ جاری رکھی ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں اس کے ذمہ دار نہ ہوں، ہمیں غلط بتایا گیا ہو، اس کو ایسے کر لیتے ہیں۔ لیکن کارخانوں بازار کا جو بزنس ہے آٹو پارٹس کا، وہ فیصل آباد میں منتقل ہوا ہے، اور الیکٹرانکس کا جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے اوپر نام پہ مال آتا تھا وہ سیدھا لاہور میں شاہ عالم مارکیٹ کے اندر ٹرانسفر ہو گیا ہے، اور یہ کام پچھلے کم از کم 1.5 سے 2 مہینے سے جاری ہے۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ 6 مہینے پہلے ہی شروع ہو گیا تھا، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 1.5 سے 2 مہینے سے تو ڈیفینیٹلی جاری ہے، اور جس دھڑلے کے ساتھ، جس کھلے طریقے کے ساتھ، جس بدماشی کے ساتھ، جس دریدہ دہنی کے ساتھ شاہ عالمی کے اندر کنٹینر کھل رہے ہیں، پہلے کبھی نہیں کھلتے دیکھے۔ پہلے تو نارملی یہ ہوتا تھا کہ 4-5 ہزار افغان آ جاتے تھے اور کنٹینر چپ کے سے رات کے کوئی 1-2 بجے آتا تھا اندر، اور 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 آئے، وہ 5-6 ہزار بندے نے جنوں کی طرح درل کر کے کنٹینر اٹھائے، بیسمنٹ میں ڈمپ کیے، اور کنٹینر صبح 3-4 بجے تک واپس شہر سے اندر سے باہر، ٹھیک ہے۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا۔ اب وہ کہتے ہیں جناب دن دہاڑے بھی ہو رہا ہوتا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ اگر ادائیگی 2.5 گنا کر رہے ہیں ان کے بقول، تو پھر وہ یہ بھی کریں گے۔ تو یہ ہے جی خبر۔ تو جن لوگوں نے یہ سمگلنگ روکنی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب جو سمگلنگ کے اندر ان کا اہلکار بھی ملوث پایا گیا، اس کا کورٹ مارشل ہوگا کم از کم، اور پھر ہم نے کچھ لوگوں کے ٹرانسفر اور کچھ کی گرفتاریوں کے بارے میں بھی ہمیں بتایا گیا، تو ان کو نوید ہو کہ ان کی جو ساری محنت ہے وہ اس کا بیڑا غرق ایسے کیا جا رہا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ لاہور اور فیصل آباد جو ہے وہاں پہ کارخانوں بازار کا اور جلال آباد کا کاروبار منتقل ہو چکا ہے۔ تو اب مجھے بتائیں کہ افغانی جو ہیں وہ چمن میں آپ کے خلاف مظاہرے کیوں نہ کریں کہ آپ نے ان کا کاروبار چھین لیا ہے، آپ نے ان کا کاروبار چھین لیا ہے۔ سمگلنگ جاری ہے، ٹیکس ایویژن جاری ہے، ٹیکس چوری جاری ہے، سب کچھ جاری ہے، بس صرف مقامات بدل گئے ہیں۔ اپنے اپنے مقام پر، شاعر نے کہا تھا نا، اپنے اپنے مقام پر کبھی تم نہیں کبھی ہم نہیں۔ تو اب ہو سکتا ہے کہ جو ہے اس سے ایف بی آر کے حکام کو اختلاف ہو، تو آپ مسڈ کالیں مارنے کی بجائے ہمیں اپنی سائٹ کا ورژن دے سکتے ہیں۔ ہمارا یہ ولاگ آپ کے لیے حاضر ہے،
میں نے جو مارکیٹ سے سروے کر کے انفارمیشن لی تھی وہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی ہیں، اور جن تک پہنچائی جانا ضروری تھی ان تک اطلاع بھی پہنچا دی ہے کہ ڈالر جو نیچے آنا جو رکا ہے اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔